बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ साजिद हुसैन। मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं। हम बात करते हैं कैसे मुल्क व मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। कौन किरदार कितना अदा कर रहा है ये तो वक्त बता भी रहा है, दिखा भी रहा है और आवाम भी बखूबी देख रही है। आज सोशल मीडिया का ज़माना है, आज आम आदमी के पास भी दुनिया लेके हाथ में वो घूम रहा है। मैं आपको बताता चलूँ कि असेंबलियाँ तो तहलील हो गई 2018 में जो वजूद में आई थी, वो खैर बाद हो गया। उनको वज़ीर आज़म और अपोजिशन लीडर के दरमियान निगरान वज़ीर आज़म के नाम पर मुशावरत आज भी फैसला न हो सका। कल फिर मुशावरत होगी। जलील अब्बास जिलानी, सादिक संजरानी, हफीज़ शेख, मियाँ मोहम्मद सुमर और फवाद हसन फवाद के नाम पर गौर किया जा रहा है। इलेक्शन कमीशन ने निगरान हुकूमत के क़याम तक ट्रांसफ़र और पोस्टिंग पर पाबंदी लगा दी। हुकूमत जाते जाते सरकारी मुलाजमीन अलाउंस में 50% इजाफे का तोहफा। हुकूमत का जाते जाते अवाम पर सितम। यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडी में कमी। ये वो चीज़ें हैं जो मैंने स्टार्टिंग में कहा कि अब आवाम सब देख रही है। 4 अगस्त तक मुल्की ज़र मुबादला मजमूई ज़खायर 13 अरब 33 करोड़ 91 लाख डॉलर। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान निगरान पंजाब हुकूमत ने 28 ब्यूरोक्रेट्स को ग्रेड 18 से 19 में तरक्की पाने वालों में से 22 मर्द और 3 खवातीन। इसका मतलब हुकूमत जाते जाते अपने मनपसंद अफसरान को अपग्रेड कर गई, अपने मनपसंद अफसरान को बहुत सारे वो कहते हैं ना गिफ्ट्स दे गई कि आप हमें फ्यूचर में काम आना। उसके साथ साथ 50% अलाउंस में भी इजाफा किया गया है। तो जाते जाते ये क्यों मरातें दे गई हुकूमत, ये तो अवाम का पैसा है। दूसरी जानब सिंध में भी यही कुछ हाल है। सिंध हुकूमत भी जाते जाते सिंध में कई महकमों में नौकरियों का ऐलान कर गई। मियाँ पहले कहाँ थे, पहले ये नौकरियां दे देते ना, जिस पर MQM पाकिस्तान ने भी पटिशन दायर कर दिया कि इस नौकरियों को रुकवाने के लिए। अब आम आदमी सोचेगा कि हमारी हुकूमत तो हमें नौकरियां दे गई थी, ये MQM आके रुकवाने आ गई नौकरियां। तो भाई आप नौकरियां पहले क्यों नहीं देते, जाते जाते क्यों आप इस तरह की सियासत कर जाते हैं मुल्क में। इस पर भी बात करेंगे। फिर हमने इस पर भी प्रोग्राम किया था कि 2 रोज़ में 53 बिल हुकूमत ने मंजूर किए थे। एक मजहबी बिल भी था जो कि बड़ा उस पर गौर फिक्र किया जा रहा है। तमाम मकातब फ़िक्र ने तो इसको न माना, अलबत्ता बहुत सारे हल्के मिठाइयाँ भी तकसीम करते हुए हमें नज़र आए और बहुत सारे हल्कों में तशवीश भी पाई जा रही है इस बिल को लेकर। इस बिल पे भी हम बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि जो पाकिस्तान के जय्यद उलमा हैं उस पर हम इस बिल पे रोशनी डलवाएं कि उनका मौक़िफ़ क्या है, वो क्या कहते हैं, क्यों इस बिल पर तनकीद की जा रही है, क्या कायमा कमेटी को ये बिल नहीं भेजा गया। इस पर हम बात करते हैं। मौलाना अस्करी साहब ने हमें ज्वाइन किया है फ़ोन कॉल पे, उनसे भी हम जान लेते हैं कि वो उनका इस पे मौक़िफ़ क्या है। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, क्या आप सुन सकते हैं? जी जी, वालेकुम सलाम। अल्लामा साहब, आपको हम खुशामदीद कहेंगे सबसे पहले तो शो में। बताइएगा कि आपके तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं। कराची में भी आपकी जो तंजीमें हैं उनके इजलास जारी हैं और हमारे ज़रा ये भी बता रहे हैं कि आप आगे एहतजाज भी मुमकिन तौर पर कर सकते हैं। तो कहा तो ये जा रहा है कि ये जो बिल था ये वक्त की ज़रूरत थी ताकि न सिर्फ सहाबा रसूल उम्महातुल मोमिनीन से लेके अहले बैत रसूल तमाम ही जो मुक़द्दसात हैं उन पर तनकीद न की जाए। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई अहम मौजू पर आपने इज़हार ख्याल का मौका दिया है। देखिए, सबसे पहला सवाल तो ये है कि क्या इससे पहले कोई पाकिस्तान में कोई आइन नाम की कोई चीज़ मौजूद है या नहीं है। पाकिस्तान का आइन मौजूद है, उसमें तमाम इन चीज़ों के हवाले से पूरी तफसीलात मौजूद हैं। तौहीन रिसालत की सज़ा मौजूद है, तौहीन मज़हब की, तौहीन अहले बैत व असहाब व उम्महातुल मोमिनीन की, 298A B C, ये सब कुछ पहले से पाकिस्तान के आइन के अंदर मौजूद है। सवाल यह है कि फिर क्या जरूरत थी दोबारा एक नया बिल लाने की। और फिर इसके साथ साथ अभी कुछ साल पहले एक बहुत बड़ी दस्तावेज मुख्तलिफ मसाले के जय्यद उलमाए किराम के साइन जिन पे मौजूद हैं पैगाम पाकिस्तान के नाम से, और 5000 के करीब पाकिस्तान के मुख्तलिफ मसाले के जय्यद उलमा मुफ्तियान उनके दस्तखत मौजूद हैं। वो एक दस्तावेज मौजूद है जिसमें इस तरह की पूरी तफसीलात हैं और जिसमें कहा गया है कि किसी दूसरे मजहब की मुकद्दसात की तौहीन जो है वो सही नहीं है, किसी पर कुफ्र का फतवा लगाना सही नहीं है,
اور اسی طرح ہیٹ سپیچز کے حوالے سے بھی سزا وہاں پر معین ہوئی ہے. تو پہلا سوال یہ ہے کہ کیا ضرورت تھی دوبارہ سے اس مسئلے کو چھیڑنے کی، جبکہ پہلے سے ایک آئین بھی موجود ہے، پھر ایک دستاویز بھی آ چکی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ بل لانے والوں کا مقصد جو ہے ان کا ایجنڈا کچھ اور ہے، اور ان کا مقصد جو ہے وہ حقیقت میں ناموس صحابہ کی آڑ میں حقیقت میں وہ 6 کروڑ شیعہ اور اسی طرح جو بھی محب اہل بیت اہل سنت ہیں، کروڑوں ان افراد محبان اہل بیت کو وہ دیوار سے لگانا چاہتے ہیں. اور حقیقت میں یہ ضربہ ہے اہل سنت اور شیعہ ان محبان اہل بیت کے عقائد پر. کیا لائے عمل اب آپ کا کیا ہوگا؟ آپ آگے کیا کریں گے؟ تو پھر یہ بل تو متفقہ طور پہ منظور ہوا، اب بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ ہم سے رائے نہیں لی گئی، قائمہ کمیٹی سے بھی منظوری نہیں لی گئی، بڑا اجرت پہ یہ بل جاتے جاتے حکومت پاس کر گئی ہے. تو اب اس کو رکوانے کے لیے آپ لوگ تگودو کر رہے ہیں، ایسا ہی ہے، اور آپ احتجاج کریں گے؟ جی بالکل بالکل، ہم اس پہ ہمارے بہت سارے جو ذمہ داران ہیں، اسٹیک ہولڈرز ہیں، وہ مختلف حکومتی لوگوں سے ان کی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں. میں یہ بل پاس ہونے سے حتی سینٹ میں بل پاس ہونے سے پہلے ہم نے بہت سارے سینیٹر سے ہم نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، ان تک اپنی تشویش کو پہنچایا ہے. لیکن بہرحال آپ جانتے ہیں کہ جس طرح عجلت میں جلدی میں اس بل کو پاس کرایا گیا، یہاں تک کہ پیپلز پارٹی کی شینی رحمان صاحبہ نے جب یہ تجویز دی کہ اس کو قائمہ کمیٹی کی طرف بھیج دیا جائے تو وہیں پر شور شرابہ کھڑا ہو گیا، اور اس کا مطلب وہ چاہتے تھے کہ جلدی سے ہی اس کو. اچھا، ایک لاسٹ میں ٹائم بہت کم ہوتا ہے. علامہ اصغر عسکری مرکزی رہنما آپ مجلس علماء اہل بیت کے، ایک لاسٹ میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ ایسا بل جس سے تمام مسالک ایک پیج پر آ سکے، یا کم از کم ایک پیج نہیں پر بھی آئیں، جو ان کی مقتضات ہیں ان کو کوئی بھی مکاتب فکر انگلی نہ اٹھا سکے، یہ تو اچھی بات ہے. پھر آپ لوگ کیوں احتجاج کر رہے ہیں؟ نہیں دیکھیے، یہ تو ہمارے مراجع کے فتاوی موجود ہیں کہ کسی کی مقدسات کی توہین کرنا. تو پھر اب آپ کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے؟ دیکھیں، ہمیں اعتراض اس پر ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں توہین، سب سے پہلے تو توہین کی وضاحت کریں. توہین سے کیا مراد ہے؟ آیا اگر کل کو یزید کو کوئی برا بھلا کہے، قاتلین امام حسین علیہ السلام پر لعنت بھیجیں، آیا یہ بھی توہین ہو جائے گی؟ توہین میں اور تنقید میں فرق واضح کریں. پھر صحابی کی تعریف واضح نہیں ہے. شیعہ کے نزدیک صحابی کی تعریف اور ہے، اور دیگر مسالے کے نزدیک صحابی کی تعریف اور ہے. مثلا وہ ابو سفیان کو بھی صحابی مانتے ہیں، وہ بہت سارے ایسے لوگوں کو صحابی مانتے ہیں. ٹھیک ہے. تیسری بات، خود صحابہ کے درمیان آپس میں تاریخ میں اٹھا کے دیکھیے، ان میں آپس میں گالم گلوچ رہی ہے، ایک دوسرے کی توہین کرتے ہیں. نہیں، ابھی ہمارا کیا فرض ہے مولانا صاحب؟ ہم جوڑنے کی بات کریں نا ممبروں پہ بیٹھ کے. جی جی بالکل. ہم تو دیکھیں، ہم تو ہمیشہ ہم نے جوڑنے کی بات کی ہے، اور ہم تو بارہا یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ ہمارے ممبر سے کوئی بات ایسی ہوتی ہے، نہ کوئی ذمہ دار بندہ کبھی کوئی اس طرح کی بات کرتا ہے. اور نفرت تو ہمیشہ دوسری طرف سے ہو رہی ہے. آ گیا موقف آپ کا، آ گیا مولانا صاحب، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. آ گیا آپ کا موقف. مولانا اصغر عسکری اسلام آباد سے ہمیں جوائن کر رہے تھے، اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کیا ہے. آپ مرکزی رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. اسرار احمد عباسی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، اور فون کال پہ ہمیں حکومت بھی جوائن کرے گی. بہت شکریہ اسرار عباسی صاحب، آپ نے وقت دیا. اسرار عباسی صاحب کو ذرا پہلے پروڈیوسر صاحب سنوائیں، پھر ہم ان سے بات کرتے ہیں. کچھ ہمارے پروڈیوسر صاحب نے نکال کے رکھے ہیں ان کے لیے گفٹس، پہلے وہ ان کو دکھائیں تو پھر ہم پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. سنوائیں سر پروڈیوسر صاحب کہ کیا کہہ رہے تھے کل پی ٹی آئی کے وکلا. جس کمرے میں رکھا گیا ہے اس کمرے میں رات کو مچھر اور اشرات الارض کی برمار ہوتی ہے، اور صبح جو صفائی کرنے والا 2 دن سے آ رہا ہے وہ یہ کر کے جاتا ہے کہ وہاں پہ کوئی میٹھی چیز پھینک لیتا ہے تاکہ چونٹی آئے. یہ عوامل ہو رہے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ. بدبودار کمرہ ہے جس پہ روشنی اور ہوا کی ایکسس نہیں ہے. یہ چکی ہے. جیل میں نیول میں ایسے چکیاں جو ہیں وہ دہشت گردوں کے لیے اور سزائے موت کے قیدیوں کے لیے ہوتی ہے. اس سے پہلے ہم آپ کو بتاتے رہے ہیں کہ علی محمد خان، شہریار افریدی، علی امین، ان سب کو انہوں نے چکیوں میں رکھا. لیکن ہمیں یہ گمان نہیں تھا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ اس طریقے سے یہ عمل روا رکھیں گے. آخری گزارش
उनको खान साहब को उन्होंने जेल मैनुअल के मुताबिक जो खाना दिया है उस खाने के सेहत पे काफ़ी शकूक व शुबात हैं हमें। हमने इस हवाले से नईम पंजोता साहब के बियाफ पे मैंने रिट पिटीशन दायर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कि जो सियासी अकाबरीन हैं, एडीज हैं पॉलिटिकल खान साहब के, उनकी बेगम, उनकी बहनें, उनके वकला और उनके मुआलिज को जो है विजिटेशन राइट्स दिए जाएं। कल वो केस लगा हुआ है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने। आखिर में मैं ये अर्ज करूंगा कि खान ने आज जो हमें मैसेज दिया है और जो नईम पंजोता साहब की तरफ से हमें मिला है, बाई नेम एक को दिया है और उन्होंने कहा है कि आप सब ने और डट के खड़ा होना है। आपने सुना कि तहरीक इंसाफ के वकला क्या कह रहे थे, राइट्स मांग रहे थे। इसरार भाई साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया साजिद भाई। सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के तवसत से कौम को यौम निजात की मुबारकबाद देता हूँ। अब आपके सवाल की तरफ आते हैं। मुझे बताएं इसमें कौन सा मुतालबा गैर अखलाकी, गैर कानूनी या गैर आईनी है? तब कहाँ थे अखलाकियात, तब कहाँ था कानून जब आप एसियां निकलवाते थे और आपके चेयरमैन पीटीआई कहा करते थे कि आम आदमियों के साथ जो सुलूक हो रहा है वही आपके साथ होगा। तो भाई आपके साथ भी वही हो रहा है, तो अब कहाँ कानून, कहाँ राइट? सब आप कह रहे हैं कि वो मीठा फेंक दिया जाता है, तो वो मीठा तो राना सनाउल्ला कह रहे हैं मेरे साथ भी ये होता था, मैं कानों में रुइया डाल के सोता था। शायद खकान अब्बासी ने भी ये, तब आप लोगों ये कानून, आइन, राइट्स अगर आपको याद आते तो मैं आपको आज सलाम करता। नहीं, आप देखें थोड़ा सा बातों को ट्विस्ट कर रहे हैं। मैं आपको पहले चीज़ ये बता दूं, आपने खान साहब की एक तकरीर का हवाला दिया जिसमें कहा गया कि मैं नवाज शरीफ साहब के जेल से के जो सेल हैं उनसे एसी निकालूंगा। वो निकाल गए थे क्योंकि बहैसियत प्राइम मिनिस्टर, एक्स प्राइम मिनिस्टर, जो सवाबदीद उनको हासिल थी खान साहब को भी वो होनी चाहिए थी, वो ए क्लास की थी। अब तक सी क्लास में खान साहब को रखा गया। ठीक है। अच्छा, जहाँ तक राना सनाउल्ला की बात कर रहे हैं, राना सनाउल्ला के केस के ऊपर मैं 10,000 दफ़ा आपसे बात भी कर चुका हूँ और उसकी मैटर्स भी। उनकी को वो सियासी स्टेटमेंट एक साबिक वजीर आजम के लिए नहीं देनी चाहिए? क्यों नहीं देनी चाहिए थी? वो इसलिए दी थी, मेरी सुन तो लीजिए ना बात। इमरान खान यार ये मुतालबा कर रहे हैं मुझे एसी लगा के दो, ये तो मुतालबा नहीं कर रहे। वो सिर्फ एक बात कर रहे हैं कि जो बुनियादी किसी भी एक कैदी का हक है। आप मेरे साथ कल किसी जेल के विजिट पे चले चले और जो डेथ सेल, जिसको डेथ सेल जिसको कहा जाता है, उसके कैदी की हालत यहां देख लीजिए क्या होती है। अगर उस बराबर भी इमरान खान साहब को सहूलतें मिलती हैं तो हम फबिहा मान लेंगे, लेकिन अगर तो वो सहूलतें जो आपने कहा आम कैदी को नहीं है, ऐसा ही है ना, नहीं है ना इस मुल्क में, तो आपकी भी हुकूमत थी, आपने भी नहीं दी। तो भाई जिस आम कैदी के पंखा भी नहीं है ना बैरिक में, तो अब खान साहब भी जरा गर्मी का मजा चखे ना। आप बात को गलत तरफ ले। मैं ये कह रहा हूं कि जो सहूलतें आम कैदियों को मिल रही है वो भी इमरान खान को नहीं मिल रही है। मेरे बात आप सुने और समझे मैं क्या कह रहा हूं। मैं आपसे सिर्फ ये कह रहा हूं कि कल कैमरा लेके किसी भी कराची की 2 जेल है, एक सेंट्रल जेल है, एक मलीर जेल है, दोनों में मेरे साथ विजिट कर लीजिए। और जो डेथ सेल है उस पे जो कैदी को सहूलियात है, अगर वो भी इमरान खान को मिल जाए तो मैं उस पर भी कहूंगा। मैं ए क्लास बी क्लास की बात ही नहीं कर रहा। मेरा पॉइंट क्या है, राना सनाउल्ला साहब जब पेशी पे आते रहे, किसी जगह उन्होंने कहा जी मेरे साथ जेल में इस तरह का सलूक किया जा रहा है, कोई एक स्टेटमेंट उनकी निकाल के दिखाते हैं, शायद खाकान अब्बासी साहब की कोई स्टेटमेंट निकाल के दिखाते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब या उनकी साहबजादी को जिस तरह की सहूलियात जेल में मुयस्सर थी वो सारी दुनिया ने देखी। ना करें सर, मरियम साहबा यहाँ तक कह चुकी हैं कि मेरी वीडियो बनाई जाती थी। सर किसने बनाई वीडियो? ये खुद का है। नहीं, मेरी गुजारिश सुन लीजिए ना पूरी बात। उन्होंने कह दिया तो हर पे उनके जब डेटा, कॉलर डेटा निकला तो उनके पास मोबाइल कहां से आया जो बाहर कॉल करती थी? जेल में किसी कैदी को मोबाइल अलाउ है? मुझे सिर्फ इस बात का जवाब दीजिए। देखिए बात सिर्फ इतनी है, इमरान खान तो वो फेस कर रहा है आज। क्या मौजूदा पीडीएम की क्यादत कल को ये जेल की सोबतें बर्दाश्त कर लेगी? उनकी तो प्लेटलेट्स गिर जाती हैं, उनके तो फौरन ज़ियाउद्दीन अस्पताल में कमरे बुक हो जाते हैं। जो पीपल्स पार्टी है बड़ी दावेदार है कि जी हमने 11 साल जेल काटी। मैं चैलेंज कर चुका हूं बहुत से प्रोग्रामों में कि जरदारी साहब के मुझे 3 महीने जेल के दिखा दें। सारा वक्त उन्होंने ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल के इसी रूम में गुजारा जेल के नाम पे। सर 90s क्या 90s में जेल में नहीं थे वो? जेल में जो सहूलियात, मैं फिर आपको कह रहा हूं, आप मेरे साथ लांडी जेल या सेंट्रल जेल कर चले जाए ना। मैं सिर्फ इतनी आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि सबसे जो
خطرناک ملزم ہوتا ہے جس کو سزائے موت کی سزا ہوئی ہوتی ہے نا, اس سے زیادہ خطرناک تو کوئی نہیں ہوتا نا. اگر سزائے موت کے ملزم کو بھی وہ سہولیات جو ملی ہوئی ہیں اگر وہ عمران خان کو مل جائے, میں آپ کے چینل کے اوپر کہتا ہوں کہ میں خود کھڑے ہو کے حکومت کی تعریف کروں گا. عمران خان کو وہ سہولیات بھی نہیں مل رہی. بحیثیت ایکس پرائم منسٹر جو ان کی سوابدید ہے وہ آپ ایک طرف میں بتا دیتا ہوں. جیل انتظامیہ کہہ رہی ہے ہم نے 3 جوڑے کپڑے بھی دیے ہیں, ٹریک سوٹ بھی دیا ہے, ہم نے ان کو صابن, برش, جائے نماز, پنکھے, یہ سب چیزیں ان کو ملی ہوئی ہیں. اور کون سی سہولت آپ مانگ رہے ہیں؟ نہیں, ہم سہولت تو مانگ ہی نہیں رہے نا سر, ہم تو بنیادی ایک چیز مانگ رہے ہیں کہ دیکھیے آپ جس جگہ سوتے ہیں باقی صفائی کا انتظام, اوپن واش روم, یہ تو میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں, میری بات پھر وہیں گھوم کے آتی ہے کہ سب سے بدترین قیدی کے پاس آپ کراچی میں کل میرے ساتھ چلے جائیں, اٹیک اور ڈیالہ جانے کی تو ہمارے پاس فی الحال نہیں ہے, یہاں جا کے دیکھ لیں جو سب سے ورسٹ قیدی کو سہولیات ملی ہیں, اگر اس کے برابر بھی عمران خان صاحب کو مل جائیں گی, میں on the behalf of party یہ کہوں گا کہ نہ ہمیں بی کلاس چاہیے نہ اے کلاس چاہیے, یہ سہولت جو اس قیدی کو حاصل ہے وہ عمران خان کو دے دیں. لیکن آپ کے وکلا, آپ یہ کہہ رہے ہیں آپ کے وکلا کہہ رہے ہیں ہمیں چاہیے نہیں, ایز پر سابق وزیر اعظم, یہی آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس وقت آپ 2 باتیں الگ الگ کر رہے ہیں نا. ہم یہ بات وہ جو آپ کے وکلا کی ڈیمانڈ ہے, نہیں ہماری وہ ڈیمانڈ ہے آئین اور قانون کے مطابق. میں نے پہلا آپ کو سٹارٹنگ میں کیا کہا کہ جو وکلا کی ڈیمانڈ ہے اس میں کوئی غیر قانونی ڈیمانڈ ہے, کوئی غیر آئینی ڈیمانڈ ہے, کوئی غیر اخلاقی ڈیمانڈ ہے. کیا وہ اس ملک کا ایکس پرائم منسٹر نہیں ہے؟ بالکل ہے. اس کو وہ ثوابدید حاصل نہیں ہے جو ایکس پرائم منسٹر کو ہونی چاہیے, ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے, بالکل چاہیے. اچھا, جس طرح کے کیس میں اس کو سزا ہوئی وہ ایک طرف رکھ لیں, وہ ساری باتیں ایک طرف رکھ لیں. وہ آج بھی جیل بھگت رہا ہے نا, وہ یہ تو نہیں کہہ رہا کہ میری پلیٹلیٹس گر گئی ہیں یا میرے یہ پرابلم ہو گئی ہے, مجھے باہر بھجوا دیں, اللہ کا واسطہ ہے, وہ رو رو کے گر, وہ تو اس حالت میں بھی وہ سہ رہا ہے. میں صرف یہ گزارش کر رہا ہوں, یہ قوم سب کچھ دیکھ رہی ہے, جو کچھ آج تو قوم کو عدلیہ نے بتا دیا, ججز نے بتا دیا کہ بھائی یہ ڈکلیئر نہیں ہوا تھا کیا فارم بی میں جو ہم نے جس پہ ان کو سزا دی ہے, آپ کی, اور پھر آپ کو تو ٹرائل کورٹ سے سزا ملی ہے. دیگر وزراء اعظم تو ان کو تو آپشن ہی نہیں تھا سر اپیل کا. نا میں آپ کے ساتھ وہ کہتے ہیں نا ہلکا ہاتھ رکھا ہے, ہلکا ہاتھ رکھا ہے سر, اتنا زبردست ہلکا ہاتھ رکھا ہے. آپ کے چینل کے توسط سے ایک بات آپ کو بتا دوں کہ پوری قوم کو یہ نہیں پتا تھا کہ سپریم کورٹ کا چیف جسٹس جو ہے وہ چھوٹا ہوتا ہے اور سیشن کورٹ کا جو جج ہے وہ بڑا ہوتا ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے آرڈر کو نہیں مانا گیا. ایک سیشن کورٹ کے جج کے آرڈرز کو ودن 10 منٹس عمل درآمد ہو گیا. عمل درآمد ہو گیا نا سر, یہ تو قانون کی ہے, آپ تو اپریشیٹ کر رہے ہیں نا. چلے میں کنٹینیو کرتا ہوں. چراغ ہاشمی نے جوائن کیا, آپ کا تعلق پی ایم ایل این سے ہے. ہاشمی صاحب خوش آمدید کہیں گے شو میں. ہاشمی صاحب 2018 والی اسمبلیاں بالآخر تحلیل ہو گئی اور آپ کے تمام لوگ گھر پر آ گئے, لیکن وزیر اعظم ابھی بھی موجود ہے, لیکن نگراں وزیر اعظم کا فیصلہ نہیں ہو پایا. اس پر بعد میں آتا ہوں. پہلے مجھے یہ بتائیں, ایک 2 دن میں 53 قانون آپ لوگوں نے پاس کیے تھے, بل پاس کیے تھے. ایک مذہبی بل بھی تھا جس پر ابھی احتجاج اور دیگر چیزیں ہونا باقی ہیں, جو کہ توہین صحابہ, توہین امہات المومنین, اہل بیت کا بل تھا, وہ آپ لوگوں نے عجلت میں پاس کیا ہے. تو اس پر جو تنقید اب آپ پہ کی جا رہی ہے, کیا کیسے ڈیفینڈ کریں گے؟ دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات یہ ہے کہ جو بھی بل پاس ہوا, میں نے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ وہ اس ملک کے لیے, اس کے عوام کے لیے بل پاس کیے گئے ہیں, جو ہم نے اپنے نون لیگ کے لیے بل پاس نہیں کیے گئے. نہیں تو کچھ لوگ مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں احتجاج کریں گے ہم. دیکھیں نا, وہ سارے آپ کے صحافی حضرات جو ہیں تمام جو ہاتھ ڈال رہے ہیں مریم اورنگزیب نے اتنا اچھا بل پاس کرایا وہاں پہ یہ اپنا میڈیا کے حوالے سے, تو اس کی بھی تو تعریف کیا کرے نا. نہیں سر, میں ٹھیک ہے, وہ تعریف اپنی جگہ ہے سر. جاتے جاتے آپ لوگوں نے 50% گورنمنٹ کے ملازموں کے الاؤنس میں اضافہ کیا, جاتے جاتے 18 گریڈ والے کو 19 گریڈ میں آپ لوگ لے آئے. اب آپ لوگوں نے ان سے کام لینے, یہ جو آپ نے نوازشیں جاتے جاتے کی ہے, یہ کیوں کی ہے یہ بتائیں. نہیں, ان کا حق بنتا تھا نا, اس لیے ہم لوگ نے گریڈ اگر دیے ہیں, ان لوگوں گریڈ بڑھائے ہیں. کوئی انہوں نے مارکا فتح کیا ہے, بات ہے نا, یہ انہوں نے کوئی مارکا فتح کیا تھا جن پر آپ نے یہ نوازشیں کی ہیں؟ نہیں, ہم نے تو پاکستان کے عوام, پاکستان کے جو سرونٹ ہیں ان کے اوپر کی, ہم نے اپنے اوپر تو نہیں کیے. ہمارے لوگ تھے وہ. اور آپ کو پتہ ہے یوٹیلیٹی بل پر جو سبسڈی تھی اس کو کم کر دیا گیا. عام آدمی کا تو یہ حال ہے. نہیں, انشاءاللہ صحیح ہو جائے گا سارا کچھ ہی, انشاءاللہ نئے الیکشن آ رہے ہیں, اس میں انشاءاللہ صحیح سب چلے. لیکن ویسے ہاشمی صاحب اب آتے چیئرمین پی ٹی آئی پر دبا کے سر بدلے لیے جا رہے ہیں, میٹھا پھینک دیا جاتا ہے جیل میں, خان صاحب کی بیریک میں, تاکہ ان کو کیڑے مکوڑے بھی تنگ کریں, تاکہ ان کو نیند بھی نہ آ سکے. نہیں دیکھیں,
میرے اپنے وہاں ایک تعلق ہے اٹک جیل کے اندر. اچھا میں آپ کو بالکل نہیں کہ ایز اے پاکستانی میں آپ کو بتا رہا ہوں ایسا چھٹ کے تو یہ میٹھا پھینکا گیا, فلانا پھینکا گیا, کچھ وہاں نہیں نہ پھینکا گیا ہے. وہ بہترین طریقے سے وہاں رہ رہے ہیں. ان کے پاس مشقتگی بھی ہے, بیڈ بھی ہے, ہر چیز موجود ہے وہاں پہ نا. میں اپنی نہیں کہہ یہاں کرے سر, چٹائی ہے, بیڈ نہیں ہے سر. نہیں سنیں میری بات سنیں. یہ جو ہے نا مقامات عمل ہے, یا اللہ تعالیٰ جب جو ہے نا لوگوں کو جو ہے سزا دیتا ہے تو پھر آپ لوگ بھی تیار رہیے گا. پھر یہ مکافات عمل آپ کے ساتھ بھی ابھی ہونے والا ہے, الیکشن ہو جائیں گے تو پھر پلیٹلیٹ گر جاتی ہے. زیادہ خطرناک طریقے سے بھگتا ہے. ہم نے جو ہے نا ہمارے قائد کو ڈالا گیا ہے, ہماری بہن کو ڈالا گیا ہے, شہباز شریف صاحب کو ڈالا گیا ہے, حمزہ کو. مجھے بتائیں کون سا ایسا سیاستدان ہے, کون سا ایسا نون لیگ کا آدمی جسے سال 2 سال جو ہے جیلوں میں نہیں رکھا گیا ہے. تو مسئلہ ہے کہ ابھی خان صاحب کو سیشن جج والوں نے سزا دی ہے, تو ہم نے اب اگر نواز شریف کو جو کیا تھا نواز شریف کے ساتھ کہ بیٹے کے تنخواہ لینے کے اوپر انہیں نااہل قرار دے دیا, وہ ایک مانیٹر جج بٹھا دیا سپریم کورٹ نے. اس ٹائم تو یہ پبلک نہیں بول رہی تھی, لوگ نہیں بول رہے تھے اس ٹائم. ابھی پروگرام کرتے نا یہ سارے پروگرام. یہ آج ہم نے کون سے جج کے اوپر جج بٹھایا ہے, سیشن جج نے فیصلہ دیا, ہم نے تو نہیں تو چیئرمین پی ٹی آئی بارہا کہہ رہے تھے جج کدھر ہے اس وقت؟ وہ جج کا ہے سر, دلاور صاحب. وہ کدھر ہے بھائی؟ نہیں دلاور صاحب ٹریننگ پہ گئے ہوئے لندن. میاں نواز شریف کے ساتھ کیا کر رہے ہیں لندن میں؟ ہم نے بھیجا میں پکچر شیئر کر دیتا ہوں. میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ لندن میں کیا کر رہے ہیں وہ؟ کون؟ دلاور صاحب. کیا ثبوت ہے؟ میں آپ کو پکچر شیئر کر دیتا ہوں, ابھی آن ایئر شیئر کر دیتا ہوں. کیا ثبوت ہے کہ لندن میں بیٹھا ہوا ہے؟ میں کہہ رہا ہوں اسرار عباسی شیئر کر دیتا ہوں. تصویر آپ کو شیئر کر دے دیں. پروپیگنڈا آج بھی سوشل میڈیا پہ اتنا جھوٹ چل رہا ہے. وہ کہیں اٹک کے باہر ہزاروں لوگوں کو دکھا دیتے ہیں, پرانی تصویریں چلا رہے ہیں. ابھی تک یہ باز نہیں آئے. اچھا یعنی یہ مان رہے ہیں کہ وہ پرانی تصویر ہے جو دلاور صاحب کی اور میاں نواز شریف صاحب کی ہے. اللہ تعالیٰ سے توبہ مانگے. نہیں کلیئر کر دینا ذرا, وہ پرانی تصویر ہے. یہ جو تصویر بتا رہے ہیں پی ٹی آئی کے لوگ دکھا رہے ہیں, یہ پرانی تصویر ہے. میں نے یہ اب میری بات مریم صاحبہ کے ساتھ, نواز شریف صاحب کے ساتھ کی پرانی تصویر ہے جج کی. ساجد بھائی کتنے پروگراموں میں نے یہ کہا کہ یہ نازک سے لوگ ہیں, ایک جھٹکا نہیں لگے گا تو یہ نہیں نکلیں گے باہر. یہ اب ان کی گرفتاری میں کتنے لوگ نکلے ہیں, یا یہ ان کے اس کے لیے کتنے لوگ, یار 80 لوگ گرفتار ہیں پی ٹی آئی کے. یہ جواب لے لیں سر. چلے مجھے وہ تنگ کر رہے ہیں, وہ فورس کر رہے ہیں, پھر وہ کہیں گے کہ آپ بھوکے مر رہے ہیں, ہمیں نہیں بولنے دیتے. سنیں اچھا سنیں. 80 لوگ جیل کے اندر بھوکے مر رہے ہیں, ان کے خاندانوں کو کیا دے دیا پی ٹی آئی نے. آج وہ پچھتا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی میں جانے کے لیے نا. ٹھیک ہے, آپ سے ملتا ہوں. اچھا یہاں سے میں شروع کرتا ہوں, ان کے آخری جملے سے شروع کرتا ہوں. یہ سن لینا, آخری جملے سے شروع کرتا ہوں کہ ورکرز جو ہے وہ جیلوں میں اور تکلیف میں, تو کم سے کم ان کا لیڈر خود جیل میں ہے, جرداری بھاگا ہے, نہ پیر پکڑے, نہ ڈیل کیے, نہ معافی مانگے. اب سن لیں, میں نے آپ کی ساری گفتگو سنی, حالانکہ وہ تمام گفتگو غلط تھی, اس میں ایک بات بھی سچ نہیں تھی. آپ نے اپنے ابتدائیوں میں فرمایا, میں نے پوری بات سنی ہے. انہوں نے جملہ اسٹارٹ میں کیا کہ ہم نے جتنی قانون سازی کی وہ عوام کے لیے. میں چیلنج کرتا ہوں, ایک بل بتا دے جو عوام کے لیے کیا ہو. ایک بھی عوام کی مفاد میں نہیں کہا, ایک بھی عوام کے مفاد میں بل لا کے دکھا دیں, میں ان کو مان لوں گا. دیکھیں پھر وہی بات ہے, اب ان میں ضبط نہیں ہے, برداشت نہیں ہے. ایوان صدر کو آپ استعمال کر رہے تھے قانون بنانے کے لیے, اس ٹائم آپ کہاں تھے؟ میں یہ بڑے کتنے آپ روزانہ قانون بناتے تھے اور صدر جو ہے سائن کرتا تھا اس کے اوپر. اچھا چلے آخر میں آخری سوال آپ سے. ابھی تو میری بات سنے ساجد, اچھا میں تیرے بھائی سے پوچھنا چاہتا ہوں یا پی ٹی آئی کے لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں, یہ کتنی دفعہ جیل میں مل کے آئے اپنے کارکنوں سے, مجھے بتائیں. میں گیا ہوں, میں خود گیا ہوں. اور دوسری بات میں آپ کو بتاؤں, آپ کے دور کے اندر میں یہ میری بات سنیں, کسی ملاقات پہ پابندی نہیں تھی. آپ کل ساجد بھائی میرے ساتھ کیمرے میں لے کے چلے اور مجھے کسی ورکر سے ملاقات کی اجازت دلوا دی جیل میں آپ کو مان جاؤں گا. چلیں اس میں بھی آ جائیں نا سر. جو جیل میں قید ہمارے ورکرز ہیں ان تک ہماری رسائی, چلے ہماری رسائی عام کو چھوڑ دیں, وکلا تک رسائی دکھا دیں. میں ملاقات کراتا ہوں ان کے گھر والوں سے, ماڑی کے اندر ملاقات کراتا ہوں, کون کہتا ہے ملاقات چلے نا کروا دینا. میں تو آپ کو سلام پیش کروں گا, کیمرہ آج ساجد بھائی ساتھ لے کے جائے گا. اور اگر یہ نہ کروا سکے تو کیا جرمانہ ہوگا؟ اگر یہ نہ کروا سکے تو کیا جرمانہ ہوگا؟ نہ کروا سکے تو کیا جرمانہ ہوگا؟ لاسٹ میں بس ان کی روزانہ ملاقات ہے فیملی کے ساتھ. میں صرف ایک سوال کر رہا ہوں. ہاشمی صاحب میں آپ کا نمبر ان کو دے رہا ہوں, پی ٹی آئی رہنما کو, آپ ملاقات کریں. نہیں میرا نمبر نہ دیں, نہ ان کا نمبر دیں, آپ اپنا کیمرہ ساتھ رکھیں سر. آپ ویسے صحافی اپنا فرض ادا کریں اور جائیے, ماڑی کو چھوڑیں, جعلی میں ملاقات کروا دیں کسی ورکر کے ساتھ, میں مان جاؤں گا. بھائی میں ملاقات کراؤں گا آپ کو. میں یہی تو کہہ رہا ہوں, چیلنج قبول کریں سر. چیلنج قبول بیٹوں کو چیلنج کر رہا ہوں, چیلنج دے رہے ہیں آپ کو قبول کریں.
मेरे साथ चले, साजिद भाई को साथ लेके चले, साजिद भाई विटनेस होंगे, मैं और आप तो फरीक है ना, पार्टियां है ना, आप तो फरीक, जो आप प्रोपोगंडा कर रहे हैं यहाँ पे ये प्रोपेगेंडा अब तो खुद भाग गया, ठीक है, अपने लीडर की तरफ से भाग जाते हैं, इनकी प्रॉब्लम बहुत ये है। शुक्रिया, इनके बहुत लीडर भी नहीं शुक्रिया ठहरते, वो भी नहीं ठहरते। बहुत शुक्रिया आपका आशिफ साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हुकूमती मौक़िफ़ दिया, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ा सिलसिले को। इसाक भाई साहब, इलेक्शन कमीशन ने 5 साल के लिए चेयरमैन पीटीआई को नाअहल कर दिया पाकिस्तान की सियासत से, अब वो इस जनरल इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते, ऐसा है? देखिए, सबसे पहली चीज तो ये है कि ये सजा भी गलत है और इसकी नाअहली भी गलत है, क्योंकि बेसिकली ये रिलेटेड है ना, उनकी नाअहली हुई उसकी सजा की वजह से, ठीक है, कि जब आप एक सजा याफ्ता शख्स होता है तो वो ऑटोमेटिकली एमएनए का इलेक्शन नहीं लड़ सकता, नाअहल हो जाता है। जब एक सजा ही गलत है तो उसकी नाअहली भी गलत होगी, वो हम कोर्ट में नहीं तो आप पीटीआई का कोई जज लेकर उसको बैठा दे उस मनसब पे। पीटीआई का जज तो हम आप तो कुछ मानते ही नहीं ना सर। आपने नवाज शरीफ साहब का जज बिठा के सजा दिलवा दी ना, दिलवा दी, हमने उसको कबूल कर लिया ना, हम तो कानूनी जंग लड़ेंगे, हम ना डील करके भागेंगे। चले आपने कहा कि ये नवाज शरीफ का जज था, सुन तो लीजिए, तो उसका आप लोगों ने लंदन में क्या हशर किया है? किसका? तो ये आप लोग अच्छा कर रहे हैं। हमने किया, अवाम ने किया। ये सर आपके वर्कर नहीं है? देखिए ना, मेरी बात सुन लीजिए, उनको आप लोग क्या क्या मुगालजात पकड़े मुझे हैं? एक बात बताइए साजिद भाई, आप यहाँ से प्रोग्राम करके बाहर जाते हैं, मोहल्ले में भी जाते होंगे, इधर भी बाहर निकलते हैं, आपको कोई गाली पड़ती है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। आप तो तमाम पार्टियों के ऊपर बात कर रहे होते हैं ना, अगर आप कोई गलत अमल करोगे तो आपको फेस करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा? आपको देखिए, इससे पहले भी बहुत सारे वज़राए आज़म नाअहल हुए हैं, तख्तादार पर भी लटक गए, उन्होंने तो जजेस के गिरबान नहीं पकड़े। सर, सुप्रीम कोर्ट का हमला भूल गए आप? क्या बात कर रहे हैं साजिद भाई, खुदा के लिए? तो आप भी वही कर रहे हैं सर। नहीं, तो आप भी तो वही कर रहे हैं। नहीं किया ना, अगर किसी पार्टी ने कुछ अच्छा नहीं किया तो आप लोग भी तो उसी कश्ती के सवार साफ चली, शफाफ चली। ये गुजारिश तो सुन लीजिए, किसी ने उनको पत्थर मारा, किसी ने, हालांकि जूता मारना तो एक एहतजाज का ही तरीका है, लेकिन जूता तक नहीं मारा, लेकिन आप जबान से नहीं कह सकते किसी को बुरा, किसी के अमल के ऊपर किसी को क्रिटिसाइज करना गलत है। और एक ऐसी चीज जो एक ट्रांसपेरेंट है कि आखिरी वक्त में उस जज को उस इनाम के तौर पे वहां भेजा गया, जबकि 1 महीने पहले तक किसी और जज का नाम था, और दिलावर साहब को 5 ही तारीख को उन्होंने लेट नहीं किया क्योंकि सजा निकला। अच्छा, मैं एक चीज मिस कर रहे थे, आप दोनों दफा जो सवाल आपने किया वो दूसरे साथियों से कर लिया, मैं उसका सिर्फ एक जवाब दूं, जो आप बिल की बात कर रहे हैं, 2 मिनट है आपके पास, बिल की बात कर रहे हैं, वो बिल एक इलेक्शन टैक्टिक्स है, क्योंकि हुकूमत में शामिल सबसे बड़ी मजहबी जमात जो है उसको इलेक्शन में जाने के लिए मवाद चाहिए था, वो इस बिल के जरिए अपनी इलेक्शन कैंपेन लॉन्च कर रही है। ये मैं कौन को बताना चाहता हूं, ये फुटेज भी निकाल के रखिएगा, अगर उनकी इलेक्शन कैंपेन इस बिल के ऊपर ना हुई तो आप कह दीजिएगा सरार साहब आपने गलत कहा। चलिए, साजिद हुसैन को इजाजत दीजिए, मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफिज़।